अस्सलाम वालेकुम। मैं अपने यूट्यूब चैनल उर्दू सीखिए नूरीन के साथ में आप सबको खुशामदीद कहती हूँ। आज हम जमात हश्तम के सबक तफरीह की अहमियत का अगला हिस्सा पढ़ेंगे। तफरीह की अहमियत से कोई भी इनकार नहीं कर सकता। अहमियत यानी कदर व कीमत, इनकार यानी मना करना। हर जानदार का हक है, जानदार यानी ज़ी रूह, कि उसे सुख मिले यानी आराम मिले। बैल खेतों में हल चलाते हैं, बार बलदार जानवर बोझ उठाते हैं। बार बलदार यानी बोझ उठाने वाले जानवर गाड़ियों में जोते जाते हैं, उन्हें खींचते हैं। मुसलसल मेहनत और मशक्क़त के काम करने की वजह से थक जाते हैं। मशक्क़त यानी मेहनत, वजह सबब। थक जाते हैं यानी थकावट का शिकार हो जाते हैं। उन्हें भी आराम की ज़रूरत है। आराम यानी सुकून, ज़रूरत यानी हाजत। ये तो थी हैवानों की बात यानी जानवरों की, और उनके लिए तफरीह की अहमियत यानी सरो तफरीह की कदर व कीमत। अब ज़रा इंसानों की तरफ आइए। आप गौर करें तो ये वाज़ेह होगा यानी नुमाया कि इंसान और हैवानों से भी ज़्यादा काम करते हैं। हैवानों यानी जानवरों से। हैवान तो सिर्फ़ जिस्मानी मेहनत करते हैं, जिस्मानी यानी बदनी, और बदनी मशक्क़त के काम अंजाम देते हैं यानी करते हैं, जबकि इंसान को दिमागी मेहनत भी करना पड़ती है। बाज़ दिमागी काम इतने मुश्किल होते हैं कि इंसान को जिस्मानी मशक्क़त से भी ज़्यादा थका देते हैं। लिहाजा इंसानों को तफरीह की ज़रूरत यानी हाजत हैवानों से ज़्यादा होती है, यानी जानवरों से ज़्यादा होती है। सबक के इस इक़्तिबास में मुसन्निफ़ तफरीह की अहमियत और ज़रूरत को वाज़ेह करते हैं और कहते हैं कि तफरीह की अहमियत से, उसकी कदर व कीमत से इनकार करना नामुमकिन है। कोई भी इंसान इसकी कदर व कीमत से इनकार नहीं कर सकता। तफरीह, सैर व घूमना फिरना हर इंसी रूह के लिए ख़ास अहमियत का हामिल है, और इसके बड़े मस्बत असरात इंसानों और हैवानों पे मुरतब होते हैं। हर जानदार यानी ज़ी रूह का हक है कि उसे सुख मिले, आराम मिले। आप देखें कि जानवर भी बहुत से काम करते हैं, जैसे बैल खेतों में हल चलाते हैं, ज़मीन नर्म करते हैं, बीज बोने का काम और ज़मीन को नर्म करने का काम। इसके अलावा और बहुत से काम जो हैं वो किसान उनसे लेते हैं। फिर बार बलदार जानवर जो हैं वो बोझ उठाते हैं, वज़न उठाने का काम करते हैं, और भारी भारी वज़न जो है उनसे उठवाया जाता है, लोगों का वज़न उनसे उठवाया जाता है, और फिर उन्हें गाड़ियों के आगे भी जोता जाता है। तो जानवर इंसानों को और इतने टनों वज़न को खींचते हैं, जिसकी वजह से मुसलसल मेहनत और मशक्क़त करने की वजह से वो थक जाते हैं, और उन्हें भी आराम की अशद ज़रूरत होती है। अगर जानवरों से मुसलसल काम लिया जाए तो फिर कुछ अरसे के बाद उनकी सेहत ख़राब हो जाती है, और हम उनसे उतनी मशक्क़त नहीं करवा सकते। ये तो थी हैवानों की बात यानी जानवरों की, और उनके लिए तफरीह की कदर व अहमियत। अब ज़रा इंसानों की तरफ आएँ तो हम गौर करते हैं कि इंसानों हैवानों से भी ज़्यादा काम करते हैं, क्योंकि हैवान और जानवर तो सिर्फ़ जिस्मानी मशक्क़त करते हैं कि वज़न उठा लिया, गाड़ियों के आगे जोते गए, तो इंसानों का वज़न उठा लिया, और इसके अलावा उन्हें कई-कई मील तक पैदल चलाया जाता है। इंसानों के लिए तो ज़राए आमद-ओ-रफ़्त मौजूद हैं, लेकिन इन हैवानों के लिए ऐसी कोई चीज़ मौजूद नहीं है जो उनके लिए आसानियाँ फ़राहम कर सके। हैवान सिर्फ़ और सिर्फ़ इंसानों को आराम देने के काम आते हैं, मेहनत और मशक्क़त करने के काम आते हैं, लेकिन ये सारा काम सिर्फ़ और सिर्फ़ जिस्मानी मेहनत पे मबनी होता है। वो बदनी मशक्क़त करते हैं, जिस्मानी मशक्क़त करते हैं, जिस्म से काम लेते हैं, जबकि इंसान जिस्म के साथ-साथ अपने अज़ा के साथ-साथ दिमाग को भी काम में लाता है, इसलिए उसे दिमागी मेहनत भी करनी पड़ती है। बाज़ दिमागी काम इतने मुश्किल होते हैं कि इंसानों को जिस्मानी मशक्क़त से भी ज़्यादा थका देते हैं। उनका जिस्म, उनकी आँखें, उनके अज़ा इस कदर थक जाते हैं कि जब तक वो अपने ज़हन को आराम ना दें, अपनी आँखों को आराम ना दें,
وہ مزید ہل نہیں سکتے۔ دیکھنے میں یہ لگتا ہے کہ ایک پڑھا لکھا انسان جو ہے وہ صرف کرسی پر بیٹھ کر حکم چلاتا ہے، کام کرتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ اپنے دماغ کو، اپنی آنکھوں کو، اپنے ذہن کو استعمال میں لا رہا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے وہ زیادہ تھکاوٹ محسوس کرتا ہے۔ لہٰذا انسانوں کو حیوانوں سے زیادہ آرام اور سکون کی ضرورت ہوتی ہے، کیونکہ انہیں جسمانی آرام کے ساتھ ساتھ ذہنی سکون بھی درکار ہوتا ہے۔ تفریح ہمارے لیے بہت ضروری ہے، یعنی اہم۔ اس سے تھکاوٹ دور ہوتی ہے اور بدن میں چستی آ جاتی ہے، بدن یعنی جسم، اور چستی یعنی پھرتی، اکتاہٹ اور بیزاری ختم ہو جاتی ہے۔ الغرض اس سے بہت سے فائدے حاصل ہوتے ہیں۔ تفریح سے مراد صرف سیر وغیرہ ہی نہیں، بلکہ ورزش اور کھیل کود بھی تفریح کا حصہ ہیں۔ کھیل کود سے بھی انسان تازہ دم ہو جاتا ہے، یعنی تر و تازہ۔ دماغی اور جسمانی کاموں کی وجہ سے جو تھکاوٹ اور اکتاہٹ ہوتی ہے وہ دور ہو جاتی ہے۔ دور یعنی رفع ہو جانا، اکتاہٹ یعنی بیزاری۔ انسان تازہ دم ہو جاتا ہے۔ انسان کی صحت کے لیے ورزش یعنی کسرت بھی بہت ضروری ہے، یعنی اہم ہے۔ اگر انسان کی صحت ٹھیک نہ ہو، یعنی درست نہ ہو، وہ بیمار ہو یعنی علیل، تو پھر وہ دنیا کی کسی نعمت سے بھی لطف اندوز نہیں ہو سکتا۔ لطف اندوز ہونا یعنی مزہ لینا۔ اگر صحت نہ ہو تو نہ وہ سیر و تفریح کے لیے کہیں جا سکتا ہے، نہ کھیلوں میں حصہ لے سکتا ہے۔ لیکن ہم حتمی طور پر نہیں بتا سکتے، حتمی یعنی مکمل طور پر، کہ کون سے کام تفریح والے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ جمیل ایک کام میں فرحت محسوس کرے، یعنی خوشی، اور وہی کام نسیم کے لیے پریشان کن ہو، یعنی پریشانی دینے والا ہو۔ اس اقتباس میں مصنف بتاتے ہیں کہ تفریح ہمارے لیے بہت ضروری ہے، اہم ہے، کیونکہ اس سے تھکاوٹ دور ہو جاتی ہے اور ہمارے جسم میں دوبارہ سے چستی اور پھرتی آ جاتی ہے، اور ہم زیادہ تیزی کے ساتھ، زیادہ جوش و ولولے کے ساتھ کام کر سکتے ہیں، کیونکہ اکتاہٹ اور بیزاری ختم ہو جاتی ہے اور جسم توانا ہو جاتا ہے۔ اور اکتاہٹ اور بیزاری ختم ہو جانے کی وجہ سے انسان تازہ دم ہو کر زیادہ بہتر انداز سے اپنی ذمہ داریاں ادا کر سکتا ہے۔ الغرض اس سے بہت سے فائدے حاصل ہوتے ہیں۔ تفریح سے مراد صرف سیر وغیرہ ہی نہیں، بلکہ اگر ہم ورزش کرتے ہیں اور مختلف کھیلوں میں حصہ لیتے ہیں، جسمانی سرگرمیوں میں حصہ لیتے ہیں، مختلف مقابلوں میں حصہ لیتے ہیں، تو بھی ہم زیادہ چست و توانا ہو جاتے ہیں۔ بعض لوگ ورزش کرتے ہیں، بعض مختلف کھیلوں میں مگن رہتے ہیں، کوئی فٹ بال کھیلتا ہے، کوئی کرکٹ، کوئی ہاکی، اور بعض بچے جو ہیں وہ مختلف جھولوں میں جھول کر توانائی محسوس کرتے ہیں اور مختلف کرتب دکھاتے رہتے ہیں، جس سے وہ زیادہ چستی محسوس کرتے ہیں اور تازہ دم ہو جاتے ہیں، تر و تازہ ہو جاتے ہیں اور خوشی محسوس کرتے ہیں۔ ہر بچے کا تفریح حاصل کرنے کا، خوشی حاصل کرنے کا طریقہ مختلف ہوتا ہے۔ کوئی دوڑ کر خوشی محسوس کرتا ہے، کوئی کھیل کر، کوئی سو کر، کوئی کتابیں پڑھ کر، اور کوئی مختلف کھیلوں میں حصہ لے کر تازہ دم ہوتا ہے۔ دماغی اور جسمانی کاموں کی وجہ سے جو تھکاوٹ اور اکتاہٹ ہوتی ہے وہ اس طریقے سے دور ہو جاتی ہے اور انسان اپنی اس بیزاری سے جان چھڑا لیتا ہے اور دوبارہ سے تازہ دم ہو جاتا ہے۔ انسان کی صحت کے لیے ورزش بہت ضروری ہے، بہت اہم ہے۔ اگر انسان کی صحت ٹھیک نہ ہو، درست نہ ہو، تو وہ بیمار ہو جاتا ہے اور پھر وہ دنیا کی کسی نعمت سے بھی لطف اندوز نہیں ہو سکتا۔ اور اگر صحت صحیح نہ ہو تو وہ سیر و تفریح کے لیے کہیں بھی نہیں جا سکتا، کسی بھی کھیل میں حصہ نہیں لے سکتا۔ لیکن ہم حتمی طور پر فیصلہ نہیں کر سکتے کہ کون سا کام تفریح والا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ جمیل ایک کام میں فرحت محسوس کرتا ہو، وہ کھیلنے کودنے میں، ورزش کرنے میں، لانگ ڈرائیو کرنے میں، اور دوستوں کے ساتھ گھومنے پھرنے میں تفریح محسوس کر رہا ہو، لیکن وہی کام نسیم کے لیے پریشان کن ہو، کیونکہ وہ پڑھنا چاہتی ہے، کتابیں پڑھنے میں، تخلیقی کام کرنے میں ہی اسے سکون ملتا ہو۔ تو ہر ایک کا تفریح حاصل کرنے کا طریقہ مختلف ہوتا ہے، وہ مختلف کام کر کے ہی سکون حاصل کر سکتا ہے۔
امید کرتی ہوں میری چھوٹی سی کاوش آپ سب کو پسند آئی ہوگی، اور اس طرح پڑھا کر آپ اپنے طلباء و طالبات کے لیے آسانیاں فراہم کر سکتے ہیں، انہیں سبق کے اہم نکات بآسانی یاد کروا سکتے ہیں۔ شکریہ۔